بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جب بھی بستر پر لیٹیں تو یہ دعا ضرور پڑھیں. دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر لا حول ولا قوۃ الا باللہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. تو اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے بے شک وہ سمندر کی جاگ کے برابر ہوں. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.